القرآن بعكوا جلانت الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الله تعالى فرمان خبيث مردوں کو نکاح میں خبيث عورت ملے جس دی گھر واجن اللہ تعالی جہنم بنائی دنیا ہاں پاک دامن روز روب دی تس گھر واجن اس کو دیکھنا آپ کو عبادت لگے گا سکون زندگی پھر ہٹ رہے دردر یہ دی ہائی گسی تج کر جی ہلو پھر ہٹ رہے چور وری دہ وری پندہ وری مگر گچو کت راست گاس چ فرماون اگر تو گور مورم کوڑ کن اخ نظر بر ترو چت جن ورن ہس عبادت نور چ ختم گچھن کیتھا کالک نون تو اگر تو سڑک پہ چھک بہت چھک نا اورے گور مورم کوڑ سا وست درائے یہ چھ چت پائی کہ ایمس چھ نکاح کرت چھا یہ چھ کوشش موج بین چوس گیتن چوسی نظر تم سن دہن قدمن سا وست درائے ژے کیا میلو نظر دن سی بس تی ون مے اکاؤنٹ سا پانس دکیا جم چھ نین ضرورت کیا چکا سی پانے باڑی ہاں روپیا اکاؤنٹس پانس میلے کیا سرٹیفکیٹ دیتے کوچنگ سینٹر اچھ چھ گریجویشن کیا تھائی میلن سرٹیفکیٹ کہ نیٹس گو کال پھے تم سی تیل کیا ایمانس سنت افسوس کھاش کر ایک نظر سی بیج تھون یاد نبی صاحب نشا اخ صاحب سے اخ شخص دوپن مے حض باسان خطر سو شخصا دوپن مے حض باسان مے پنی گھر واجن تھوڑا گڑبڑی سمجھے یو شخصا نبی صاحب فرموس ژٕ روز لکھن زو کوریو نش دور اللہ تعالیٰ تھی چانہ گھر واجن لکھن دو مردو نش کیا جوان چھ دپان وچھ کیا أس گندہ لکھن زن کورین عزتس گندہ نا سانہ بین گژھن آسن تہجدس مز یہ سڑن پنہ بین خاطر جے نماز تہجد تجبی نا آب زمزم وپر کوری ہن عزت کرا تار تار ہاں استغفر اللہ ایسا ہو سکتا ہے تہذ جوانی امانت یم جوانی تھو کنٹرول ہاں شیطان بیگ لو دپ مہ کرو توب یاد تھو اگر زمین و آسمان بر گناہ سی ربس شک معافی روب چھ معاف نو امید چھ گھن نا امیدی کی رب چھ پرد کرن وول رب چھ معاف کرن وول بہتر چھ تہ کرو توبہ کیا کرو بہ کر توبہ تہ تہ کرو توبہ اور دوم چیز گناہ ونو نا پن صرف توبہ کس کو جوان ون بہ کر توبہ سری کرو انشاءاللہ دہرائی مے سی کلمہ اشہدو سون معبود برحق اللہ تعالی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن آخری رسول توبہ کرن شرکس کفرس بدعتن بنمازی قرآن نپرنس غلط تعلقات غلط افیرس بدکاری زار گنس حرام کھنس نشہ کرنس کنسہ دھوکہ دنس اپز ونس سنگنگ کرنس سنگنگ بوزنس ڈریم الیون گنس یا اللہ سون توبہ قبول اس کر عطا استقامت دینس پہ تیل نکھ تیل نیزی با ایمان یا اللہ سون توبہ تھو قبول